الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يفره المنع والجمود ولا يكفيه الإعطاء والجود إذ كل موت منتقص سواه وكل مانع مذموم ما خلا هو المنان بفوائد النعم وعوائد المزيد والقسم ما اختلف عليه الدهر فيختلف منه الحال ولا كان في مكان ويجوز عليه الانتقال جلت عظمته والصلاة والسلام على سيد أسلم ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا ما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم وإن تولوا قل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم توبہ کی آخری آیت اور تقریباً ہم ایسی منزل پر ہیں کہ جہاں واضح طور پر یہ اعلان کیا جا سکتا ہے کہ اب صرف دو تقریریں باقی ہیں، یعنی کل اور پرسوں۔ کل کی تقریر گویا خلاصہ قرار پائے گی سورہ توبہ کی تفسیر کے سلسلے کی ساری تقریروں کا، اور پرسوں حزب طریق ما سبق ہم اپنا وقت اس مجلس کا صرف کریں گے بے یاد حضرت ابو طالب، حضرت نسیم امروہوی
نہ کلام پڑھیں گے اور میں بہرحال تھوڑی سی خدمت کروں گا. تفسیر کی حد تک تو تقریر کل ختم ہو جائے گی، مگر ایک عجیب بات یہ ہے کہ اتنا گہرا تعلق ہے اس سورے کو حیات ابو طالب سے کہ جب اس کے اسرار و غوامس پہ نظر پڑے گی تو آپ کو پتا چلے گا کہ قرآن مجید نے کہاں کس منزل آخر پر جا کر ایمان لانے والوں، کافروں، منافقوں اور رسول کے محافظوں کو الگ الگ قسموں پر منقسم کر دیا، اور اس کے بعد سورے کو شان نزول کے اعتبار سے آخری سورہ قرار دے کر ایک ایسی حجت اتم قائم کر دی کہ شاید عام گفتگو میں یا نجی گفتگو میں ہمارا کسی سے یہ کہنا ہی کافی ہے کہ شان نزول کے اعتبار سے سورہ برات آخری سورہ ہے. انہیں بہت سی ہمتوں کو توڑنے والا، بہت سے دعووں کو باطل کرنے والا، بہت سے طرق فکر کی حقیقت کو واضح کرنے والا، تو یہی ایک اعلان کافی ہو جائے گا کہ شان نزول کے اعتبار سے یہ سورہ آخری ہے. اور سارے مفسرین نے لکھا ہے تو آخر جب 23 برس کے عرصے میں وحی مسلسل نازل ہو رہی تھی اور انکار پر انکار کے بعد جب لوگ مسلمان ہو کر مومن بن رہے تھے تو آخر ان مومنین پر یہ جاننا بھی لازم ہے کہ اس ذکر کے نزول کا کوئی مقصد ہوگا، اس کا کوئی آغاز ہوگا، کوئی انجام ہوگا، اس کے کچھ حدود ہوں گے، یہ کسی زمانے پر محیط ہوگا، اس کو کب تک رہنا ہے، کب تک یہ باقی رہے گا. ایسی صورت میں آغاز و انجام پر بحث کرنے والوں کے لیے واقعہ یہ ہے کہ آنکھوں کو کھولنے والا سورہ ہے یہ، کہ جو یہ پتہ دیتا ہے کہ اب تو قرآن پر غور و فکر کرنے والے یہ دیکھیں کہ آخری وحی کیا تھی، آخری وحی کیا تھی شان نزول کے اعتبار سے. مجھے ایک افسوس ہے اور غالباً اس کا بھی اظہار لازمی ہے کہ میں اپنی کوتاہیوں کی وجہ سے، بے بضاعتی کی وجہ سے، ناسازگاری کی وجہ سے حق تفسیر ادا نہ کر سکا، اور اس طرح سے 27ویں تقریر تک ہم پہنچ گئے کہ فقط حسن سماعت ہی کام کرتا رہا، ورنہ میری قابلیت کچھ نہ تھی. اور آپ لوگوں کے ذوق و شوق نے
بہت سے مسائل کو آپ ہی کے لیے آسان کر دیا، اس لیے کہ آپ مسلسل فکر فرماتے جا رہے تھے۔ قرآن، ہمیشہ یاد رکھیے یہ جملہ بڑا اہم ہے، قرآن محرکات فراہم کرتا ہے، قرآن محرکات فراہم کرتا ہے، اور محرکات پر اس کا دعویٰ یہ ہے کہ یہ تبیان ہے، یعنی یہ کھلا کھلا بیان ہے۔ قرآن محرکات دے رہا ہے قیامت تک کے لیے، بنیادیں رکھ رہا ہے علوم کی محشر تک کے لیے، اور ذرا ذرا سی بات میں علوم کے دریا قرآن نے بھر دیے، اور نام اس کا رکھا تبیان۔ فی ہے تبیان لکل شیء، ہر چیز کا کھلا کھلا بیان موجود ہے۔ علم قرآن دیا رحمان نے، علمہ البیان، اور بیان کا علم دیا۔ کسی نے جو عربی ادب کا بڑا ہی عالم تھا، اس نے گھبرا کے امام صادق سے پوچھا، کہ فرزند رسول قرآن دیا، الرحمن علم القرآن، اور اس کے بعد پھر علمہ البیان، یہ قرآن و بیان میں کیا فرق آ گیا؟ قرآن و بیان میں کیا فرق آ گیا؟ تو معصوم نے بے اختیار ارشاد فرمایا کہ قرآن احکام کا مجموعہ ہے، ان احکام کا جن کو قیامت تک رہنا ہے، اور بیان، اب یہ نص معصوم ہے، معصوم ذمہ دار ہیں، آپ کے لیے اگر بات نہیں ہے تو نہیں، میرے لیے بھی بات نہیں ہے، مگر معصوم فرماتے ہیں بیان، فرمایا بیان کے معنی ہے اسم اعظم، قرآن دیا اپنا اسم اعظم دیا، قرآن کو علم بنا کے دیا، اسم اعظم کو قدرت بنا کے دیا۔ معصوم کا ارشاد ہے، یہ معصوم فرماتے ہیں بیان اسم اعظم، اپنا اسم اعظم دے دیا، کہ یہ تمہارے حوالے۔ اب اس پہ تفصیلی بحث ہے کہ وہ اسم اعظم کیا ہے، ظاہر ہے کہ ہم ان مباحث میں اس لیے زیادہ اپنے آپ کو الجھانا نہیں چاہتے ہیں مختلف مفسرین کے بیانات میں، کہ کئی باتیں پیدا ہو جاتی ہیں، ہم تو اسی چیز کو لینے کے عادی ہیں جہاں نص سے معصوم ہو۔ آپ نے سر، تو رحمان نے قرآن کا علم دیا، تو معصوم نے کہا قرآن احکام کا مجموعہ ہے جن کو قیامت تک رہنا ہے، اور جب اس نے پوچھا بیان کیا ہے، تو آپ نے یہ نہیں کہا تفصیل، تفصیل نہیں، آپ نے کہا بیان اس میں اعظم ہے، اس میں اعظم ہے، اس میں اعظم یعنی جو مظہر و مظہر قدرت بنے، قرآن جو علم بنے، جس کو علم و قدرت دونوں مل جائیں، اس کی حیات کا کیا کہیں؟ یہ مسائل غور کے قابل ہیں۔ اب قرآن بیان تبیان، تبیان کی حد تک ارشاد فرمایا، یہ ہے تفصیل، وہ تفصیل بھی اسی کو دی گئی،
اسی کو دی گئی، اسی کو علم دیا گیا تبیان کا کہ تفصیل تم جانو، یعنی اقم الصلاۃ کی تفصیل دنیا کے 42 کروڑ مسلمان مل کر جمہوریت کے فیصلے کے ساتھ نہیں کر سکتے کہ کتنی رکعتیں پڑھی جائیں، تفصیل آپ دیں، اور جو آپ تفصیل دے دیں پھر اس کے خلاف اگر کوئی جائے تو گویا اس نے ہماری مخالفت کا اعلان کیا، من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، جس نے رسول کی اطاعت، یہ نہیں ہے من یطع اللہ فقد اطاع الرسول، آیت کو پلٹ کے دیکھیے، جس نے اللہ کی اطاعت کی اس نے رسول کی اطاعت کی نہیں ہے، اطاعت کی منزل، اطاعت کی منزل یہ چاہتی ہے کہ کوئی سامنے اپنے عمل کو پیش کرے، اس لیے رسول مطاع ہے جس کی اطاعت کی جائے، اور احکام لے کر آتا ہے، عمل کر کے دکھلاتا ہے، من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی۔ تو اب اس جملے سے پتا چلا کہ مقام قرب رسول، کمال منزل رسول اللہ کے پاس کیا ہے، کل یہی بحث تھی، پھر اس بحث پہ ہم آ گئے۔ انسانیت کے سلسلہ صعود میں رسول آیا، انسانوں ہی میں آیا، انسانوں ہی میں آیا، مگر اس کے سلسلہ صعود میں آیا، اخرجہ من افضل المعادن منبتا، وہ اعز العرومات مغرسا، امین المومنین فرماتے ہیں کہ اس کے لیے بہترین معدن ڈھونڈا گیا، اس کے لیے بہترین شجر تلاش کیا گیا، اور اس کے بعد تناسقت ہم کرائم الاسلاب الى متحرات الارحام، کریم سلبوں نے اس امانت کو طاہر رحموں کے حوالے کیا۔ تناسقت ہم کرائم الاسلاب الى متحرات الارحام، اور رسول فرماتے ہیں کہ جب اللہ نے مخلوق کو خلق کیا تو اس کے خیر ترین حصے میں مجھے رکھا، پھر اس کو تقسیم کیا تو اس کے طاہر ترین حصے میں مجھے رکھا، جب پھر اس کو تقسیم کیا تو اس کے انور حصے میں مجھے رکھا جو نورانی ہو، جب اس کو پھر تقسیم کیا تو اس حصے میں مجھے رکھا جس حصے کو اپنے منزل قرب کے لیے پسند فرمایا۔ تو اب آپ سمجھ گئے کہ عبد المطلب کا مقام وہ نہیں ہے جو دنیا پہچانے، خیر ترین منزل پر آیا، طاہر ترین منزل پر آیا، روشن تر منزل پر آیا، نور کے صلب میں آیا،
تو عبد المطلب کا مقام وہ نہیں ہے جو دنیا سمجھ رہی ہے، اس لیے کہ ابراہیم کی ایک طرف دعا قبول کہ وجنبنی وبنی عن نعبد الاصنام، پروردگار مجھے میری اولاد کو وثن پرستی سے بچا لے، بت پرستی سے بچا لے۔ تو اگر دعا ابراہیم قبول تو ابراہیم کی اولاد کے اس حصے میں جو بت پرست نہیں رہی، عبد المطلب آئے اور عبد المطلب کی اولاد میں، جب دو حصے ہوئے تو ایک کو ذات بنایا، ایک کو نفس بنایا۔ اور جب سورہ برات نازل ہوا تو ذات کو حکم ہوا کہ نفس کو بھیجو تاکہ کوئی مشرک یہ نہ کہہ سکے کہ تمہارے گھر میں بھی تو شرک تھا۔ آپ اس منزل پر جب پہنچ چکے تو اب آیت کی آخری تاویل دو اماموں سے سنیے، ایک امام ابو جعفر امام محمد باقر، دوسرے امام ابو عبداللہ جعفر ابن محمد الصادق۔ دو امام ارشاد فرماتے ہیں کہ سورہ توبہ کی آخری آیت سے خطاب، اس کے مخاطب ہم ہیں۔ اب بہت غور سے سنیے، اب میں اس منزل پا رہا ہوں جہاں سے آپ کو ایک محرک ملنے والا ہے، ذرا سا آپ اور قریب آ جائیں، لوگوں کو تکلیف ہے۔ بابا جی بلند چلو، میں باقر ارشاد فرماتے ہیں کہ آیت ہمارے لیے آئی، مخاطب ہم ہیں، لقد جاءکم تمہارے پاس آیا، یعنی وہ تم ہم ہیں، یہ سوائے امام کے کسی کو حق نہیں پہنچتا کہ آیت کو ہاتھ بھی لگائے۔ فرماتے وہ تم ہم ہیں، تم جمع کا صیغہ، لقد جاءکم تمہارے پاس آیا رسول من انفسکم تمہارے نفسوں میں سے آیا، عزیز علیہ ما عنتم، اگر تم کو کوئی تکلیف ہوتی ہے تو اس کو تکلیف ہوتی ہے، حریص علیکم تمہارے لیے اس کا شوق بہت زیادہ ہے، یہاں تک ہم وبالمومنین رؤوف الرحیم، اور صاحبان ایمان کے لیے رؤوف الرحیم ہے۔ دیکھیے پھر آیت پڑھتا ہوں، اب آیت تین حصوں میں منقسم ہو گئی، ایک کم تمہارے پاس آیا،
ایک بالمومنین، بالمومنین، مومنین پر رؤوف رحیم ہے صاحبان ایمان، اور اس کے بعد اب تیسرا حصہ وَإِن تَوَلَّوْا، اور اگر وہ منہ موڑے وہ تم نہیں ہو، آیت آپ سن رہے ہیں، پھر ایک بار، لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما انتم حریص علیکم، یا تم، خطاب تم سے ہے، تم سے ہے، انما یرید اللہ لیذہب عنکم، اب آپ سمجھ رہے ہیں، یعنی آیت کہیں بھی آئے، آیت کا سیاق کچھ ہو، سباق کچھ ہو، پہلے نسائے نبی کا تذکرہ، بعد میں نسائے نبی کا تذکرہ، مگر درمیان میں کم، انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت و پھر یطہرکم، یطہرکم، لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما انتم حریص علیکم، یہ کم الگ، یہ قام الگ، یہ قام ہی الگ ہے، ابراہیم نے دعا کی تھی کہ پروردگار، پروردگار میری خدمت کو قبول فرما، اس بنیاد کعبہ کو باقی رکھ، اور پروردگار میری ذریت میں امتن مسلمتن لک، ایک ایسی امت کو پیدا کر جو امت مسلمہ ہو، پہلے امت مسلمہ آئے، وَبْعَثْ فِيهِمْ رَسُولًا مِّنْهُمْ، اور ان میں پھر رسول کو بھیج جو انہی میں سے ہو، تو اب یہ قوم ہی الگ ہے، یہ عبد المطلب ہیں، یہ عبداللہ ہیں، یہ ابو طالب ہیں، یہ حاشم ابن عبد مناف ہیں، یہ عبد مناف ہیں، یہ قصی ہیں، یہ قوم ہی الگ ہے جو بت پرست نہیں، آپ نے دیکھا، پھر آئے، لقد جاکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمومنین رؤوف الرحیم، تم میں سے آیا، من المومنین نہیں، کسی مقام پہ نہیں، من المومنین نہیں، تم میں سے آیا، تمہارے نفسوں میں سے آیا، تم پر مشتاق آیا، جب تم پہ بار ہو تو وہ بار اسی پر ہے، جو تم کو تکلیف ہو وہ تکلیف اس پر گزرتی ہے، آیا اور صاحبان ایمان پر رؤوف رحیم ہے، وَإِن تَوَلَّوْا، اور اگر وہ منہ موڑے، یہ نہیں ہے کہ اگر تم منہ موڑو، آپ نے دیکھا، اگر وہ منہ موڑے، قل حسبی اللہ، اس وقت کہہ دینا بس اللہ کافی ہے، اللہ کافی ہے، وقال الناس لهم، سورہ آل عمران،
سورہ احزاب دونوں سورہ، کہ جب لوگوں نے ان سے کہا کہ ان الناس قد جمعوا لکم، کہ تمہارے قتل کے درپے انسان جمع ہو رہے ہیں، فخشوہم، ان لوگوں سے ڈرو، بہت لوگ آ گئے، فخشوہم فزادہم ایمانا، فزادہم ایمانا، ان کا ایمان بڑھ گیا، ان کا ایمان بڑھ گیا، لوگوں نے ڈرانا چاہا، ان کا ایمان بڑھ گیا، وہ قالو حسبنا اللہ ونعم الوکیل، یہ کل آیت آل عمران سے تو پڑھ رہا، وہ قالو حسبنا اللہ ونعم الوکیل، اللہ ہمارے لیے کافی ہے، اللہ ہمارے لیے کافی ہے، لوگ بہت سے تمہارے خلاف ہو گئے ہیں، تو زیادہ ہم ایمان، ایمان بڑھ گیا، ایمان بڑھ گیا، عجیب بات ہے، زادہم ایمانا، ایمان بڑھ گیا، یہ گفتگو نہیں ہوئی کہ انہوں نے سجدے کیے، یہ گفتگو نہیں ہوئی کہ انہوں نے نمازیں پڑھی، یہ گفتگو نہیں ہوئی کہ انہوں نے روزے رکھے، یہ گفتگو نہیں ہوئی کہ انہوں نے کلمہ طیبہ کا ورد شروع کر دیا، انہوں نے صرف اتنا کہا ایمان ہمارا بڑھ گیا، اللہ کافی ہے، اب وہ ایمان دل میں ہوتا ہے، زبان پہ نہیں آتا، ایمان ایمان دل میں ہوتا ہے، زبان پہ نہیں آتا، اگر پورا مکہ دشمن ہے ابو طالب کے دل میں ایمان ہے، اگر پورا مکہ دشمن ہے ابو طالب کے دل میں ایمان ہے، عبداللہ کے دل میں ایمان ہے، عبد المطلب کے دل میں، تفسیر کو اب آپ سمجھ گئے، یہ معصوم کی تفسیر ہے، اور دو امام، آیت ہمارے لیے ہے، ہم میں سے رسول آئے، ہم میں سے رسول، اور دوسرے مقام پر جہاں نبی کی تعریف کی، وہاں یہ نہیں کہا، قرآن جب موجود ہے، معصوم جب قرآن کو صرف کرے تو آ کے ٹٹولنا پڑتا ہے نا قرآن میں، کہیں اور تو نہیں ہے کہ مسلمانوں میں سے نبی آیا، ایمان لانے والوں میں سے نبی آیا، نہیں، دوسرے مقام پر ہے، النبیو اولا بالمومنین من انفسہم، نبی ان کے نفسوں سے اولا ہے، ان کے نفسوں میں سے نہیں ہے، آیت موجود ہے، اب آپ سمجھ گئے، النبی اولا بالمومنین من انفسہم، نبی صاحبان ایمان کے نفسوں سے اولا ہے، نفسوں سے اولا ہے، تو اب پتا چلا کہ جس آیت میں یہ کہا گیا کہ تمہارے نفسوں میں سے ہے، وہاں کوئی اور قوم ہے، اور جہاں یہ کہا گیا النبی اولا بالمومنین من انفسہم، تو وہاں نبی اس کو دہراتا ہے، الستو اولا بکم بانفسکم، کیا میں تمہارے نفسوں سے اولا و مولا نہیں ہوں؟ تو کسی نے 200,000 کے مجمع میں یہ نہیں کہا آپ تو ہم ہی میں سے ہیں نا، ارے سورہ برات کے بعد غدیر ہے نا، سورہ برات کے بعد غدیر ہے، جب آپ نے کہا الستو اولا بکم بانفسکم، تو عرب کھڑے ہو کے پڑھ سکتے تھے لقد جاءکم رسول من انفسکم، تمہارے نفسوں میں سے رسول آیا، نہیں، ان کو معلوم تھا کہ اس سے مراد ہم نہیں ہیں، آہ! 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 آہ!
اس لیے سب نے کہا قالوا بلا، ہاں اللہ کے رسول آپ اولا ہیں، اولا ہیں، الست اولا بکم بانفسکم، کیا میں تمہارے نفوس سے اولا و مولا نہیں ہوں؟ قالوا بلا، یعنی آپ ہم میں سے نہیں ہیں، آپ انسان تو ہیں مگر انسان کے سلسلہ سعود میں آپ اور آپ کا گھرانہ اس مقام پر ہے. بہت غور سے سنیے اس جملے کو، آپ اور آپ کا گھرانہ اس مقام پر ہے کہ ساری دنیا انفسکم، آپ کا گھر انفسنا. آپ سمجھ گئے، کم اور نہ، ساری دنیا انفسکم. اور فقط ایک مختصر سا گھرانہ جو خلاصہ عبد المطلب ہو، جو سلالہ ابو طالب ہو. دعائے ابراہیم ہو، ضرورت نہیں ہے کہ امت ہزاروں پہ مشتمل ہو. اگر ابراہیم تنہا امت ہے، وہ کان ابراہیم امتن قانتا، ابراہیم اللہ کی طرف رجوع کرنے والی امت ہے، تو اگر تنہا ابراہیم امت تو پانچ کو ایک جگہ رکھ کے اگر کم کے مقابل میں لایا تو جیسے غدیر میں کہنا پڑا قالوا بلا، اسی طرح مباہلے میں مان لینا پڑا کہ انفسنا کی منزل پر ہم نہیں جا سکتے. اندازہ ہوا؟ ایسا نہیں، 22 برس ہو گئے اسلام کو آ کر، دنیا مہاجر ہوئی، دنیا مجاہد بنی، دنیا ایمان کی منزلوں سے آگے بڑھتی گئی، پیغمبر کے رفیق کار، پیغمبر کے ہمراہی، پیغمبر کی معیت میں رہنے والے، جن کے مراتب کا کیا کہنا، جن کے مقامات علو کا کیا کہنا، مگر سبوں نے اپنے کمال فکر و شعور و عقل کا ثبوت دیا اس خاموشی سے، اس خاموشی سے کہ اب ہماری منزل نہیں ہے کہ ہم دعویٰ کریں کہ ہم آپ کے نفس بنیں گے. اگر آپ کے نفس ہوتے تو سورہ برات تو پہلے ہم کو ملتا. پھر واپس جائیے آیت پر، النبی اولا بالمومنین من انفسہم، نبی ان کے نفسوں سے اولا، نبی ان کے نفسوں سے. اور اس کے بعد کل کی تقریر سے اپنے آپ کو مسلسل رکھنے کے لیے، ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین،
محمد تمہارے مردوں میں سے کسی کا باپ نہیں ہے، اللہ کا رسول ہے، انبیاء کا خاتم ہے، تو فدق کے خطبے میں اس آیت کو پہلے پڑھا، اس آیت کو کہ انی فاطمت وعلم ہوں، جانو انی فاطمت ہو وہ ابھی محمد، اقول عودا و بدوا ولا اقول شططا و غلطا، جو کہہ رہی ہوں صحیح کہہ رہی ہوں، میں کبھی غلطی نہیں کروں گی۔ اور اس کے بعد کا لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمومنین رعوف الرحیم، پہلے یہ آیت پڑھی۔ اس کے بعد دوسری آیت جس کی تلاوت کی وہ یہ تھی، ما کان محمد ابا احد من رجالکم، رسول تم مردوں میں سے کسی کا باپ نہیں ہے، اے اہل دربار آج کوئی ہے کہ جو محمد کو اپنا باپ کہہ سکے؟ اور اس کے بعد اب تیسری آیت پڑھ، اور تیسری آیت کے بعد آج ہم آپ کے لیے دعا کریں، خاتمے پہ پہنچ رہے ہیں، مگر ہے کام کی بات، وہ یہ کہ یہ شہزادی کا سر ہے۔ خطبہ فدق میں شہزادی نے خلاصہ کیا ہے سورہ توبہ کا، سورہ توبہ کا خلاصہ ہے، سورہ توبہ کی آیتوں کو استعمال کیا ہے، اور اس کے بعد بے اختیار آل عمران کی 144 آیت کی تلاوت کی، اور وہ آیت یہ تھی وما محمد الا رسول، نہیں ہے محمد مگر اللہ کا رسول، خدا کی قسم اس سے بڑھ کر محکم خطبہ وہ پھر شاید زبان معصوم ہی سے ادا ہو تو ہو، کسی میں ہمت نہیں۔ میں ہمیشہ کہتا ہوں خطبہ سیدہ اصل ہے، اصل ہے، نامکمل رہ گیا تو علی نے شقشقیہ میں تکمیل کی، اور پھر وہ نامکمل رہا تو زینب نے دربار میں تکمیل۔ ایک ہی خطبے کے تین اجزاء ہیں، خطبہ فدق، شقشقیہ، خطبہ زینب۔ تو اس منزل پہ آ کے آیت پڑھتی ہیں وما محمد الا رسول، یہ قرآن ہے، حدیث نہیں، قد خلت من قبلہ الرسول، اس سے پہلے بھی رسول گزرے، افئن مات او قتل، اگر یہ مر جائے یا قتل ہو جائے، انقلبتم علی عقابکم، تم اسی راستے پر واپس جاؤ گے جہاں سے آئے تھے۔ وَمَنْ يَنْقَلِبْ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ لَنْ يَضُرَّ اللَّهَ شَيْئًا، اور جو اسی راستے پر واپس جائے جس راستے سے آیا تھا، وہ اللہ کو نقصان نہیں پہنچا سکتا، وَسَيَجْزِ اللَّهُ الشَّاكِرِينَ، اور اللہ جزا دے گا شکر کرنے والوں کو۔ کچھ تو سوچئے اس دربار میں اس آیت کے پڑھنے کا کیا مقام ہے کہ اگر یہ مر جائے اور قتل ہو جائے تو تم واپس جاؤ گے، تم واپس جاؤ گے۔ آپ نے دیکھا اب شہزادی تنہا ہے، ایک پوری قوم ہے، ایک پوری قوم، ایک پوری قوم سے کہہ رہی ہے کہ تم واپس جاؤ گے۔ اس آیت کا سر خطبہ فدق میں ہے، تو اب آئیے
جیسا کہ میں نے وعدہ کیا اس آیت کو پڑھیں گے, اس پر تھوڑی سی گفتگو ہو. دعا آیت کیا ہے؟ وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افئن مات او قتل انقلبتم على اعقابكم. تم منقلب ہو جاؤ گے اگر یا مر جائے یا قتل کر دیا جائے, دونوں حالتوں تم منقلب ہو جاؤ. على اعقابكم تم منقلب ہو جاؤ گے اگر یا مر جائے یا قتل کر دیا جائے, دونوں حالتوں تم منقلب ہو جاؤ. یہ منقلب ہوتا ہے قال, منقلب ہوتا ہے قال تو حیات انسانی کے ساتھ مدارج ہیں, تباہ نفس قلب عقل سر قفی اخفا, تباہ حیوانی ہے, حیوانی ہے, کھانا پینا چلنا پھرنا سونا جاگنا تنمیہ تغذیہ تولید مسال, مقام تباہ ہے, تبعی انسان ہے جی رہا ہے. مقام نفس سامعہ باصرہ شامہ ذائقہ حواس, کھینچ لو چھین لو لوٹ لو اقتدار پیدا کرو, مقام نفس. اس کے بعد ترقی کی تو مقام قل, حق پہ رہا تو ولایت اور الٹ گیا تو کفر. سورہ حج, ومن الناس من يعبد الله على حرف ان اصابه خير اطمأن به. اور انسانوں میں وہ لوگ ہیں کہ جو شرط لگا کے اللہ کی عبادت کرتے ہیں, اگر نیکی ملے روپیہ ملے خیر مال, ان اصابه خير اطمأن به مطمئن ہے. وان اصابته فتنه انقلب علی وجہی, اور اگر امتحان میں مبتلا ہوا منقلب ہو گیا. یہ مقام قلب ہے, یہ قلب خود حرکت کرتے رہتا ہے, الٹنا پلٹنا بدلنا کروٹ لینا اس کی عادت ہے. رائے حق میں آگے بڑھ جائے حرکت کرتے ہوئے تو پھر مقام عقل ہے, مقام نور ہے, مقام سر ہے, مقام قفی ہے, مقام اخفا. اور اگر وہاں سے پلٹ کے گرے اولئک کل انعام بل ہم اضل, حیوان بنے, حیوان سے بدتر بنے. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم ثم رددناه اسفل سافلین, ہم نے انسان کو بہترین اقوام دے کر پیدا کیا مگر اس نے اپنے ہاتھوں اپنے آپ کو بدترین منزلوں تک پہنچا دیا. یہ قلب ہے. تو اب دربار میں کہتی ہیں کہ محمد اللہ کا رسول ہے, اگر یہ مر جائے یا قتل ہو جائے انقلب تم منقلب ہو جاؤ گے, تم منقلب ہو جاؤ گے. تو منقلب ہونے والوں کے نفسوں میں سے رسول کیسے آئے گا؟ منقلب ہونے والے نفسوں میں سے رسول کیسے آئے گا؟ رسول تو ان نفسوں میں سے آئے, ان نفسوں میں سے آئے کہ جہاں خطر خطر نہ ہو, خدشہ قدشہ نہ ہو, ڈر نہ ہو, خوف نہ ہو, اور واصف سے ان کی لڑائی میں کھڑے ہو کر یہ کہے کہ تقولون, تم کہہ رہے ہو, ان کان ھذا قوت ابن ابی طالب فقد قعد عن القتال. تم یہ کہہ رہے ہو کہ اگر ابو طالب کے بیٹے کی یہی غذا رہ گئی تو اب ابو طالب کا بیٹا نہ لڑ سکے گا. واللہ لو تظاہرت العرب علی قتالی لما ولیت عنہا, خدا کی قسم اس عمر میں بھی اگر پورا عرب مجھ اکیلے سے لڑنے کے لیے آئے تو میں منہ نہ موڑوں گا. Yeah.
لاکھ صلوات با آواز بلند. بابا جی بلند صلوات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يفره المنع والجمود ولا يكديه الإعطاء والجود إذ كل معط منتقص سوى وكل مانع مذموم ما خلا والمنان بفوائد النعم وعوائد المزيد والقسم ما اختلف عليه دهر فيختلف منه الحال ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال جلت عظمته والصلاة والسلام على سيد أسلم ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم وإن تولوا قل حسبي الله